فقط قال اللہ تبارک و تعالی فی سورۃ المائدہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وهم راکعون ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون وقال تبارك وتعالى في سورة المجادلة ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يَوْمَ يَبْعَثُهُمُ اللَّهُ جَمِيعًا فَيَحْلِفُونَ لَهُ كَمَا يَحْلِفُونَ لَكُمْ وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ عَلَى شَيْءٍ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْكَاذِبُونَ اسْتَحْوَذَ عَلَيْهِمُ الشَّيْطَانُ فَأَنسَاهُمْ ذِكْرَ اللَّهِ أُولَئِكَ حِزْبُ الشَّيْطَانِ أَلَا إِنَّ حِزْبَ الشَّيْطَانِ هُمُ الْخَاسِرُونَ ان الذين يحادون الله ورسوله اولئك في الاذلين كتب الله لاغلبن انا ورسلي ان الله قوي عزيز لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الاخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم او ابناءهم او اخوانهم او عشيرتهم اولئك كتب في قلوبهم الايمان وايدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون وقال عز وجل في سورة الممتحنة لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. جیسا کہ میں اس سے پہلے عرض کرتا رہا ہوں، یہ جو ہمارے مطالعہ قرآن حکیم کے منتخب نصاب کا یہ زمیمہ یا تتمہ یا نصاب نمبر دو ہے، ابھی اصل میں یہ فارمیٹو سٹیج میں ہے، ابھی اس کی تشکیل ہو رہی ہے، اس کی ترتیب کی تعین بھی اصل میں سمجھتا ہوں کہ ہوتے ہوتے ہوگی. بہرحال جو اہم مضامین ہیں وہ آ رہے ہیں سامنے، اس کی فائنل ترتیب میں اگر کوئی
تقدیم و تاخیر کا مسئلہ ہو گیا یا کچھ آیات کا اضافہ ہو گیا تو اس سے اس کے بنیادی مضمون میں کوئی فرق واقع نہیں ہوتا. میں نے ابھی جو آیات پڑھی ہیں ان میں سے سورہ مائدہ کی آیات صفحہ 7 پر ہیں, اس میں سورہ مجادلہ کی کچھ آیات صفحہ 7 پر ہیں, کچھ 8 پر ہیں, اور میں نے کچھ مزید کی بھی اس میں تلاوت کی ہے. چنانچہ سورہ مجادلہ کا پورا دوسرا رکوع جو ہے, تیسرا رکوع, وہ اس میں ہم نے شامل کیا ہے, اور اس پر مزید اضافہ سورہ ممتحنہ کی 2 آیات کا جو آیت نمبر 8 اور 9 ہے. تو یوں سمجھیے کہ اب یہ درس جو ہے ہمارا درس پنجم, یہ مشتمل ہے 2 آیات سورہ مائدہ کی, 2 آیات سورہ ممتحنہ کی, اور تیسرا رکوع سورہ مجادلہ کا جو 9 آیات پر مشتمل ہے ان 3 مقامات پر. اس درس کا موضوع کیا ہے؟ ہم سورہ فتح کی آخری آیت اور پھر سورہ مائدہ کی آیت نمبر 54 جو ان 2 آیات سے متصلن قبل ہے, ان میں یہ دیکھ چکے ہیں کہ جو اجتماعیت, جو جماعت, جو تنظیم اقامت دین کے عظیم مقصد کے لیے قائم ہو, تکبیر رب کے لیے قائم ہو, اظہار و دین الحق علی الدین کلہی کے لیے قائم ہو, اس جد و جہد کے لیے قائم ہو کہ جس کا ہدف یہ ہو کہ یکون الدین کلہ للہ, اس مقصد سے قائم ہو کہ لتکون کلمۃ اللہ العلیا, یا اس لیے قائم ہو کہ زمین پر آسمانی بادشاہت قائم ہو جائے, اللہ کی مرضی زمین پر بھی اسی طرح پوری ہو جیسے آسمان پر ہوتی ہے, حکومت الہیہ قائم ہو جائے یا نظام اسلامی رائج ہو جائے یا نظام مصطفیٰ قائم ہو جائے صلی اللہ علیہ وسلم, یا اسلامی انقلاب برپا ہو جائے. میں اس لیے ان کی تکرار کر رہا ہوں کہ یہ اصطلاحات آپ کو یاد ہو جائیں کہ یہ 10-11 اصطلاحات ہیں جن میں سے 5 کتاب و سنت کی ہیں اور 5 ان کا عام فہم بیان ہے جو بھی مختلف ادوار کے ذہنی سطح کے اعتبار سے ان میں کچھ تغیر و تبدل ہوتا رہا ہے, لیکن یہ کہ ان سب کا مضمون واحد ہے. تو اس اجتماعیت یا اس تنظیم یا اس جماعت میں جو اوصاف ہونے چاہیے, اول تو ہم نے یہ سمجھا کہ اس کی جو حیات تشکیلی ہے وہ اس طور سے وجود میں آتی ہے کہ کوئی ایک داعی اور کچھ لوگ جو اس کا ساتھ دینے پر کمر ہمت کس لیں. وہ ہمیں سورہ صف کی آخری آیت سے بھی ملا, من انصاری اللہ نحن انصار اللہ, یہ بات ہمیں سورہ فتح کی آخری آیت سے ملی, محمد الرسول اللہ والذین معہ. اب آئندہ جو بھی اس کے لیے اجتماعیت قائم ہوگی, ظاہر بات ہے کہ اس میں ایک چیز نہیں ہوگی کہ جو بھی کوئی شخص کھڑا ہوگا وہ نبی نہیں ہوگا, رسول نہیں ہوگا, باقی اس کا پورا پیٹرن ہمیں وہیں سے لینا ہے. مجھے وہ شعر اگرچہ ذرا بعض اعتبارات سے نامناسب ہے, لیکن یہ کہ اپنے اصل مفہوم کے اعتبار سے اس بات کو بہت خوبی کے ساتھ واضح کرتا ہے کہ زاہد شراب پینے دے مسجد میں بیٹھ کر, یا وہ جگہ بتا کے جہاں پر خدا نہ ہو. ہمیں تو ظاہر بات ہے کہ وہ سارا جو انداز ہے لینا وہیں سے ہے, وہی ہمارے لیے اسوہ کاملہ ہے, سارا پیٹرن وہاں سے لینا ہے. البتہ یہ ہے کہ جو اس میں سے حصہ ساقط ہو چکا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے, اس کو اپنے ذہن سے بھی دور رکھنا ہے, کہیں اس مغالطے میں مبتلا نہیں ہونا, اس کے لیے شعوری طور پر اپنے آپ کو گارڈ کرنا ہے, اپنی حفاظت کا اہتمام کرنا ہے, کہیں غلو نہ ہو جائے, کہیں حد اعتدال سے تجاوز نہ ہو جائے. لیکن نقشہ اور کہاں سے لیں گے؟ اس لیے کہ نقشہ تو وہی ہے, اسوہ کاملہ وہی ہے. اگر اسی منہاج پر جد و جہد کرنی ہے تو اس کے لیے ساری تفاصیل ہمیں وہیں سے لینی ہو. اب اس میں باقی 2 اوصاف کا جہاں تک تعلق ہے,
یعنی جو تین ہم نے اس کی ڈائمنشنز معین کی تھی کہ ان لوگوں میں کہ جو اس طرح ایک جمعیت کی شکل اختیار کریں، ان کی تین ڈائمنشنز ہیں ان کے اوصاف کی، ایک تعلق مع اللہ، ایک آپس کا رشتہ اخوت و رفاقت، اور ایک جو کفار ہوں یا جو مقابلے میں ہوں ان کے ساتھ اس کے برعکس ایک کیفیت، اور تیسری چیز اصل میں وہ ہے جہاد، جان اور مال کا کھپانا. ان میں سے جہاں تک جہاد کا تعلق ہے، اس کے مقتضیات، اس کے تقاضے، اس کے مراحل، اس کے لوازم، یہ تو ہمارے اس منتخب نصاب میں بتفصیل بیان ہو جاتے ہیں، لہذا اس میں ہم نے ان کو شامل نہیں کیا. اسی طریقے سے جہاں تک تعلق ماندہ کا تعلق ہے، وہ بھی ایمان کے مباحث میں تفصیلاً زیر بحث آ جاتا ہے. البتہ اب ہمیں جن چیزوں پر گفتگو کرنی ہے وہ ایک تو وہ باہمی رشتہ اخوت و رفاقت، اور اس کا عکس کہ جو لوگ مد مقابل ہوں، جو اس جد و جہد میں مزاحم ہو رہے ہوں، ان کے ساتھ طرز عمل، اور دوسرا تعلق وہ ہوگا کہ جو اس میں نظم قائم ہو رہا ہے، اس میں اب وہ داعی اور وہ لوگ جو اس کی دعوت پر لبیک کہتے ہوئے حاضر ہو جائیں، اس کے آوان و انصار بن کر، ان کے مابین ایک نئی نسبت قائم ہو رہی ہے امیر اور مامور کی. سارے ڈسپلن کی اساس اب یہ ہے. ابتدا کے لحاظ سے وہ داعی اور دعوت پر لبیک کہنے والے افراد ہیں، لیکن جب ایک نظم قائم ہوگا تو اب ان میں ایک نسبت قائم ہوگی امیر اور مامور کی. اب ہمیں زیادہ در حقیقت ان دو گوشوں کو ایکسپلور کرنا ہے قرآن حکیم کی روشنی. اس میں ایک اہم بات نوٹ کر لیجئے کہ یہ جو مدنی صورتیں ہیں سورہ حدید سے لے کر سورہ تحریم تک، ان میں سے متعدد صورتیں تو وہ ہیں کہ جو پوری پوری صورتیں ہمارے اس اصل منتخب نصاب میں شامل ہیں. سورہ حدید اس کا نقطہ عروج ہے، اس کا کلائمکس ہے، اس پر وہ صورت، اس وہ نصاب ختم ہوتا ہے، بلکہ پورا چھٹا حصہ مشتمل ہی اس پر ہے. اسی طریقے سے اس کے چوتھے حصے میں سورۃ الصف ہے، سورۃ الجمعہ ہے، سورۃ المنافقون ہے. اس سے بھی پیچھے جائیے، اس کے تیسرے حصے میں سورۃ تحریم ہے. اس سے بھی پیچھے جائیے، اس کے دوسرے حصے میں جہاں ایمان کے مباحث آتے ہیں سورۃ تغابن ہے. تو یوں سمجھیے کہ ان دس صورتوں میں سے چھ غالباً وہ صورتیں تو پہلے ہی ہمارے منتخب نصاب میں شامل ہیں. اب یہاں آپ نوٹ کیجئے گا کہ یہ جو دو حصے میں آپ کے سامنے لا رہا ہوں، ان میں سے اکثر و بیشتر بھی انہی دس صورتوں میں سے مقامات ہیں جو ہمیں مل رہے ہیں کہ اقامت دین کی جد و جہد، نظام عدل و قسط کے قیام کی جد و جہد، لیقوم الناس بالقسط جو سورہ حدید میں معین ہو جاتا ہے، اظہار و دین الحق علی الدین کلہ کی جد و جہد جو مرکزی مضمون ہے سورۃ الصف کا، اس کے لیے جو اجتماعیت قائم ہوگی، اس اجتماعیت کے لیے استحکام کے لیے جو ہدایات ہیں وہ بھی آپ کو انہی صورتوں میں ملیں گی. سورہ مجادلہ ہے، سورہ ممتحنہ ہے. لہذا وہ بات پھر ذہن نشین کر لیجئے جو میں نے شاید آپ کے سامنے نہ آئی ہو، سورۃ القاف کے درس کے ضمن میں عرض کی تھی کہ یہ گروپ جو ہے مکی اور مدنی صورتوں کا، جن میں سات صورتیں مکی ہیں سورہ قاف سے سورہ واقعہ تک، دس صورتیں مدنی ہیں سورہ حدید سے سورہ تحریم تک، ان میں مکی اور مدنی کی نسبت بڑی عجیب ہے کہ جیسے کہ سورہ مدثر کی ابتدائی تین آیات میں آیا کہ یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر، تو جہاں تک انذار کا تعلق ہے قم فانذر، وہ مرکزی مضمون ہے ان سات مکی صورتوں کا جو اس گروپ میں ہے. یہ انذار کا گروپ ہے، آخرت کی خبر، مختلف اسلوبوں میں مختلف پڑھائے ہوئے. اور جو تکبیر ہے، تکبیر رب، یہ اصل میں مین تھیم ہے ان دس صورتوں کا، کہ جو دس صورتیں یہاں مدنی شامل ہیں سورہ حدید سے سورہ تحریم تک، اس تکبیر رب کے تقاضے کیا ہیں،
اس کے لیے دو اصطلاحات کیا ہیں، پھر یہ کہ اس کے لیے بنیادی منہاج کیا ہے، اس کے لیے جو جماعت قائم کرنی ہے اس جماعت کی تربیت کس طور سے ہوگی، اس کے لیے جو دعوت دینی ہے اس دعوت کے لیے منبع اور سرچشمہ کون سا ہوگا، مرکز و محور کون سا ہوگا، اس جد و جہد سے پہلوت ہی کرنے کا مطلب کیا ہے، اور اس کے لیے جو اجتماعیت قائم ہوگی اس کی اساسات کیا ہے، اور اس کے استحکام کے لیے کون کون سی چیزیں ہیں کہ جن کو پیش نظر رکھنا ضروری ہے۔ تو یہ ایک اہم حقیقت ہے کہ جس کو اگر آپ ذہن نشین کریں گے تو وہ جو ربط کا تعلق ہے اور جو ان کے مابین ایک منطقی ترتیب ہے انشاءاللہ تعالی اس کے حوالے سے اللہ تعالی ایک باطنی بصیرت جو ہے وہ آپ کو عطا فرمائے۔ اب آئیے سورہ مائدہ کی آیات 55 و 56 پر ہم غور کریں۔ یہ جو میں نے دو اوصاف بیان کیے جن پر ہمیں گفتگو کرنی ہے، ان میں سے آج صرف ایک وصف ہے جس پر کہ ہم نے ان تین مقامات کو منتخب کیا ہے۔ انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون۔ جو ایک رشتہ محبت و اخوت درکار اور مطلوب ہے اس جماعت کے شرکا میں، اس تنظیم میں شامل ہونے والوں میں جو اقامت دین کے عظیم مقصد کے لیے قائم ہو، اس رشتہ محبت و اخوت کے لیے اصل جڑ کیا ہے؟ ایک نسبت ولایت، ایک دوستی کا سلسلہ۔ سلسلہ کسے کہتے ہیں؟ زنجیر کو۔ زنجیر کڑیوں سے مل کر بنتی ہے، لنکس ہوتے ہیں۔ اس کی تین کڑیاں ہیں، اس کی اصل اساس، اصل الاصول کیا ہے؟ اللہ سے رشتہ ولایت۔ اللہ اہل ایمان کا ولی اور اہل ایمان اللہ کے اولیاء۔ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور۔ اللہ ولی ہے اہل ایمان کا۔ اب ولی کے لفظ میں عربی زبان میں جو کچھ ہے یہ پہلے بھی زیر بحث آ چکا ہے ہمارے منتخب نصاب میں بھی، لیکن تازہ کر لیجئے۔ ہم جو بہت سے الفاظ بولتے ہیں، دوستی، محبت، حمایت، پشت پناہی، مددگاری، ان تمام الفاظ کو کسی اگر آپ ہاون دستے میں ڈال کر کوٹیں اور ان سب کا کوئی خلاصہ نکالیں تو وہ عربی زبان کا رشتہ یا نسبت ولایت ہے۔ اللہ ولی ہے اہل ایمان، اللہ دوست ہے، کارساز ہے، پشت پناہ ہے، حامی ہے، ناصر ہے، مددگار ہے، محافظ ہے، تمام الفاظ جمع کر لیجئے تو وہ ایک لفظ بنے گا، اللہ ولی الذین آمنوا۔ اللہ دوست ہے اہل ایمان کا۔ یہ گویا کہ ایمان کا لب لباب ہے، ایمان کا حاصل ہے کہ یہ رشتہ ولایت قائم ہو جائے۔ لیکن یہ رشتہ ولایت باہمی ہوگا، جیسا کہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 54 میں ہم دیکھ چکے، پہلی آیت میں اس مضمون کی تمہید پڑھ چکی ہے۔ لیکن اس آیت میں تو وہ تین ڈائمنشنز آئی تھی، یحبہم ویحبونہ نمبر 1، عزلۃ علی المومنین عزۃ علی الکافرین نمبر 2، اور یجاہدون فی سبیل اللہ ولا یخافون فی اللہ لومۃ لائم نمبر 3۔ اب ان کا جو خلاصہ نکالا جا رہا ہے وہ اب اس آیت میں آ رہا ہے، پہلی دو نسبتوں کا، کہ یہ جو اس تنظیم میں شریک لوگوں میں جو رشتہ اخوت و محبت ہونا چاہیے اس کی بھی اصل جڑ وہی ہے کہ پہلا رشتہ محبت اللہ کے ساتھ مضبوط ہو تو آگے یہ زنجیر چلے گی، اگر اساس ہی ابھی نہیں پڑی تو زنجیر کیسے آگے چلے گی؟ اس کے ساتھ جس چیز کو لنک ہونا ہے وہ کس سے لنک ہوگی؟ اصل شے یہ ہے کہ وہ جو سورہ بقرہ کی آیت کا حوالہ آتا ہے ہمارے منتخب نصاب میں، وہ آیت میں بھول رہا ہوں، والذین آمنوا اشد حبا للہ، وہ لوگ کے جو حقیقتاً مومن ہیں وہ شدید ترین ہوتے ہیں محبت میں اللہ کے ساتھ۔ اللہ کی محبت اگر تمام محبتوں پر غالب نہیں،
تو ظاہر ہے کہ اب وہ سلسلہ آگے چلے گا ہی نہیں. اگر معیار محبت و نفرت، دوستی و عداوت اگر اللہ کی ذات پر آ کر ٹھہر نہیں گیا ہے کہ من احب للہ و ابغض للہ و عطا للہ و بنع للہ، اگر یہ بات نہیں ہوئی تو ظاہر بات ہے کہ آگے بھی دوستیوں کے معیار مختلف ہوں گے، دوستیاں منتشر ہوں گی، محبتیں مختلف ڈائریکشنز میں جائیں گی، کسی سے کسی اعتبار سے محبت ہوگی، کسی سے کسی اعتبار سے محبت ہوگی. اس محبت کو منظم کرنے کے لیے، اس محبت کو یکسو کرنے کے لیے، اس قلبی تعلق کو ایک زنجیر کی شکل دینے کے لیے پہلا قدم کیا ہے؟ انما ولیکم اللہ. پہلے تو تمہارا دل اس پر ٹھک جانا چاہیے کہ تمہارا دوست، تمہارا ساتھی، تمہارا ہمدرد، تمہارا خیر خواہ، تمہارا بہی خواہ، تمہارا پشت پناہ، تمہارا حامی، تمہارا مددگار اللہ ہے. اب نمبر دو ہے وَرَسُولُهُ. اب یہاں سے دوسری وہ لنک جو ہے وہ قائم ہو رہا ہے. ہمارے اس مین منتخب نصاب میں سورہ توبہ کی آیت نمبر 24 جو آتی ہے وہ اسی کے حوالے سے، قُلْ اِنْ كَانَ آبَاؤُكُمْ وَأَبْنَاؤُكُمْ وَإِخْوَانُكُمْ وَأَزْوَاجُكُمْ وَعَشِيرَتُكُمْ وَأَمْوَالٌ اقْتَرَفْتُمُوهَا وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا أَحَبَّ إِلَيْكُمْ مِنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَجِهَادٍ فِي سَبِيلِهِ. تو محبت میں بھی جیسے اطاعت میں اللہ کے ساتھ رسول بریکٹڈ ہو جاتے ہیں، اطاعت اللہ کی، اطاعت رسول کی، یہ ایک شے ہے. اسی طریقے سے محبت اللہ کی، محبت رسول کی. رسول کی محبت اصل میں لازمی اور منطقی نتیجہ ہے اللہ کی محبت کا. اللہ سے جوڑنے والے کون؟ رسول. اللہ سے متعارف کرانے والے کون؟ رسول. اللہ کی راہ میں چلنے کے لیے اسوہ کاملہ فراہم کرنے والے کون؟ اللہ کے رسول. ہمیں اگر نماز کی توفیق ہو رہی ہے تو ہر شخص کی اس نماز کے اندر کس کی مشقتیں اور محنتیں شامل ہیں؟ اللہ کے رسول کی. ان کی توانائیاں، ان کی قوتیں، ان کی صلاحیتیں ہیں کہ جن کا یہ سارا کا سارا ظہور ہو رہا ہے کہ ان کے طفیل ہم نمازیں پڑھ رہے ہیں، ہم نے انہی کے طفیل یہ روزے رکھے ہیں، انہی نے ہمیں سکھایا ہے نماز پڑھنا، انہی نے ہمیں سکھایا ہے روزہ رکھنا، یہ سارا دین جو ہے یہ انہی کے ذریعے تک تو ہم تک پہنچا ہے. اس اعتبار سے اللہ کی محبت کے بعد رسول کی محبت. اور اس میں آپ کو معلوم ہے کہ بقیہ تمام چیزوں اور شخصیتوں کی محبت سے جب تک رسول کی محبت غالب نہیں ہوگی ایمان کا تقاضا پورا نہیں ہوگا. لا یومن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. اب اگر یہ لنک قائم ہو گیا ہے تو اس کا ایک منطقی نتیجہ ہے والذین آمنوا. اب تیسرے درجے میں یہ محبت غالب ترین ہونی چاہیے کن کی؟ اہل ایمان. اس لیے کہ اگر یہ دو نسبتیں قائم ہو گئیں، ایک عجیب جیومیٹری کی بات سامنے آئی ہے کہ اگر تو ایک نقطے سے بات چلے تو وہ کسی بھی ڈائریکشن میں جا سکتی ہے، کوئی بھی سیدھا خط ایک نقطے سے مشرق میں، مغرب میں، شمال میں، جنوب میں آپ کھینچ سکتے ہیں. لیکن اگر دو نقطے معین ہو جائیں تو اب ظاہر بات ہے کہ سیدھا خط صرف ایک ڈائریکشن میں جائے گا، کوئی اور ڈائریکشن ممکن ہی نہیں. دو نقطے ہیں، دونوں کو جوڑیے، اب سیدھا خط جو ہے اب وہ تو اس کی ڈائریکشن معین ہو گئی. لہذا اگر یہ رشتہ ولایت، یہ رشتہ محبت اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ قائم ہو جائے تو پھر ممکن ہی نہیں کہ محبت کہیں بھٹکے، محبت کے کہیں بھٹکنے کا کوئی امکان نہیں ہے. اب یہ تیر کی طرح سیدھی جائے گی اس رخ پر والذین آمنوا. اب یہ محبت ہوگی کن کے لیے؟ وہ جو ایمان لائے، چاہے ان سے کوئی خونی رشتہ نہ ہو، چاہے ان سے کوئی قبیلے کا، لسان کا، نسل کا، وطن کا کوئی رشتہ نہ ہو، رشتہ ایمان ہے تو محبت ہے. اور اگر یہ رشتہ ایمان نہیں ہے تو چاہے حقیقی بھائی ہو، چاہے باپ اور بیٹے کی نسبت ہو، چاہے بیوی اور شوہر کا تعلق ہو،
وہ جو ہے اب پیچھے چلا جائے گا، پس منظر میں جائے گا، اٹ ول سنک انٹو بیک گراؤنڈ، فیڈ انٹو بیک گراؤنڈ. قانونی معاملات کچھ اور ہیں، وہ میں بعد میں عرض کر دوں گا. یہاں اصل میں وہ دلی لگاؤ کی بات ہو رہی ہے، وہ تعلق خاطر، وہ محبت قلبی جو ہے اس کی بات ہو رہی ہے. انما ولیکم اللہ والذین آمنوا، انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا. اب یہ الذین آمنوا کو کوالیفائی کیا، کون اہل ایمان؟ اہل ایمان میں تو منافق بھی تھے، کیا ان سے محبت ہوگی؟ ظاہر بات ہے کہ لیگلی تو وہ مسلمان تھے، اور اس لیگل ان کے سٹیٹس کا یہ تقاضا تھا کہ عبداللہ ابن ابی بھی مرا تو اس کی نماز جنازہ پڑھا دی گئی، یہ اس کے حقوق ہیں بحیثیت مسلم. وہ جو حضور نے فرمایا کہ ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر چھ حقوق ہیں، یہ حقوق ساقط نہیں ہوں گے جب تک کہ وہ مسلمان مانا جائے، جب تک کہ وہ قانونی ایمان کے درجے میں ہے یہ حقوق اس کے برقرار رہیں گے. اسی طریقے سے کوئی اس سے آگے آ گیا ہے، صرف مسلمان نہیں ہے، آپ کا بھائی بھی ہے، آپ کے والد ہے، آپ کے عزیز ہے، تو جو بھی قانونی حقوق ہیں وہ برقرار رہیں گے، وہ آپ کو دینے ہوں گے. البتہ یہ کہ رشتہ محبت قلبی جو ہے وہ برقرار نہیں رہے گا. اگر وہ برقرار رہتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے وہ دو نقطے ابھی صحیح طور پر وجود میں نہیں آئے، وہ اسٹیبلش نہیں ہوئے. اگر وہ ہو گئے ہو تو ممکن نہیں ہے کہ یہ محبت قلبی جو ہے اس کی کوئی اور ڈائریکشن ہو سکے. اور وہ اہل ایمان کون؟ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون، جو نماز قائم کرتے ہیں، زکات ادا کرتے ہیں اور جھکے ہوئے ہوتے ہیں. یہ لفظی ترجمہ ہوگا. اب یہ جھکے ہوئے ہوتے ہیں، جہاں تک اقامت صلاۃ ایتاء زکات کا تعلق ہے، اس میں تفصیل سے اس وقت مجھے کچھ بیان نہیں کرنا ہے، یہ تو ہمارے اس منتخب نصاب کے حصہ سوم کا جو پہلا سبق ہے، سورہ مومنون کی ابتدائی آیات اور سورہ معارج کی درمیانی آیات، ان میں تفصیل سے زیر بحث آ چکا ہے. اب اصل یہاں پر جو ایک سوال پیدا ہو گیا وہ کیا ہے؟ وہم راکعون، یہ کس سے متعلق ہے؟ بعض حضرات نے یہ سمجھا ہے کہ یہ اس پوری ایک ان کی جو باطنی کیفیت ہے اس کے اظہار کے لیے لفظ استعمال ہوا. فروتنی، عجز، جھکے ہوئے رہنا، یہ جو ہمارے اس منتخب نصاب میں اس کے حصہ سوم میں سورۃ الفرقان کا جو درس آتا ہے، وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا واذا خاطبهم الجاہلون قالوا سلاما، ان کی نشست و برخاست سے، ان کی چال ڈھال سے یہ اندازہ ہو رہا ہو کہ یہ اپنے آپ کو بندہ سمجھتے ہیں، آقا نہیں سمجھتے. ان کے اندر فروتنی ہو، ان میں تواضع ہو. یا ایک اور مفہوم اس میں ہو سکتا ہے کہ جو اذلت علی المومنین یا رحماء بینہم میں جس کی طرف اشارہ کیا گیا کہ اہل ایمان کے سامنے جھکے رہنے والے، ان کے سامنے اکڑنے والے نہیں، ان کے لیے متواضع، ان کے لیے اس طریقے سے اپنے کندھوں کو جھکا دینے والے جیسے کہ مرغی اپنے پروں کو جھکاتی ہے اور پھیلاتی ہے اپنے بچوں پر، یا جس کا نقشہ جو ہے ہمارے اس منتخب نصاب میں آیا ہے سورہ بنی اسرائیل میں کہ وَقْفِزْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، جیسے کہ ایک شخص کو اپنے شانوں کو جھکا کر رہنا چاہیے اپنے والدین کے سامنے. ایک یہ مفہوم بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس میں میری ایک ذاتی رائے ہے، وہ میں عرض کر رہا ہوں. میرے علم کی حد تک یہ رائے تاحال کسی اور نے ظاہر نہیں کی ہے، ہو سکتا ہے کہ ظاہر کی ہو. بہت سے معاملات میں ایسا ہوا ہے، میرا تجربہ یہ رہا ہے کہ ایک بات جو ہے اس کی طرف میرا ذہن منتقل ہوا اور میں یہ سمجھتا رہا کہ شاید کسی اور نے یہ بات نہیں کہی ہے، بلکہ اس کی وجہ سے ایک طرح کی مجھے اپنے اس رائے کے بارے میں جس کو کہنا چاہیے کہ دل ٹھک جانا، وہ نہیں ہوا کہ یہ بات شاید کسی اور نے نہیں کہی ہے، ہو سکتا ہے کہ غلط ہو. بعد میں معلوم ہوا کہ نہیں، سلف میں موجود ہے. اصل میں چونکہ اب تمام تفاسیر کا مطالعہ تو نہیں کیا ہے، اس لیے یہ کہنا کہ یہ کسی نے نہیں کہی، یہ بات جو ہے یہ کہا جا سکتا ہے کہ میرے علم کی حد تک اس وقت کسی اور نے یہ بات نہیں کہی. سوم کے بارے میں جو ایک رائے میں نے ظاہر کی تھی بہت پہلے، بعد میں مجھے معلوم ہوا کہ انور شاہ کاشمیری رحمتہ اللہ علیہ کی رائے، پھر اس سے بھی آگے جا کے معلوم ہوا کہ یہ تو سلف میں موجود ہے. اسی طریقے سے
سورہ حج کی آیات اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا، یہ کنٹمپریری جو تفاسیر ہے ان میں کہیں نہیں تھا. میرا ایک وجدانی خیال تھا کہ یہ اثناء سفر ہجرت میں نازل ہوئی ہے. بعد میں مجھے حضرت عبداللہ ابن عباس کا اثر مل گیا، ان کا قول مل گیا کہ ان کی رائے بھی یہی ہے. تو میں یہی بات عرض کر رہا ہوں کہ یہ رائے میرے علم کی حد تک کسی اور نے نہیں کہی ہے، لیکن یہ کہ اللہ کرے کہ ایسا ہو کہ کسی اور نے کہی ہو اور مجھے اس پر اور زیادہ اعتماد ہو جائے کہ متفق گردید رائے بو علی بارائے من. وہ یہ ہے کہ اس کا تعلق جو ہے اصل میں یوتون الزکات کے ساتھ ہے. ایتاء زکات میں کوئی شخص کسی کو کچھ دے رہا ہوتا ہے، اس میں ایک فطری بات ہے کہ دینے والا اپنے آپ کو بالا تر سمجھ بیٹھتا ہے اس لینے والے سے. بلکہ اس فطری بات کا ایک اظہار ہوا ایک حدیث میں بھی، الید العلیا خیر من الید السفلا. حضور نے فرمایا کہ اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے. یہاں حضور نے اصل میں ترغیب کے طور پہ فرمایا ہے کہ دینے والا، دینے کی ترغیب دینے کے لیے، کہ دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے. اور اس میں ایک طرح کی تعلیم بھی ہے کہ لینے سے حتی الامکان بچنا چاہیے. انسان اپنی عزت نفس کی حفاظت کرے اور کوشش کرے کہ محنت سے کمائے، اپنی ضروریات خود پوری کرے، تو دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے. اب اس کا ایک عکس پڑ سکتا ہے دینے والے پر کہ میں برتر ہوں اور یہ کمتر ہے. ایتاء زکات کا خاص طور پر معاملہ کہ آدمی اس میں جھک کر دے رہا ہو بجائے اس کے کہ اکڑ کر دے رہا ہو. یہ ہم راکعون میرے نزدیک یوتون زکات کے ساتھ متعلق ہے. اور اس سے بھی آگے بڑھ کر جو حقیقت سامنے آئی وہ یہ ہے کہ اصل میں اس کا یہاں جو زیر بحث آ رہا ہے معاملہ، وہ یہ ہے کہ اس تحریک میں، اس جماعت میں، اس جد و جہد میں جو ہمارے ساتھ شریک ہیں، ان میں سے وہ لوگ کہ جو حاجت مند ہوں، اور خاص طور پر وہ لوگ جو اس لیے حاجت مند ہو گئے کہ انہوں نے اپنی توانائیاں وقف کر دی ہیں اللہ کے اس دین کے لیے. اب ظاہر بات ہے کہ ان کی کوئی خدمت، ان سے کوئی تعاون، ان کی کوئی مدد، یہ تو جب تک کہ جھک کر نہیں کی جائے گی تو یہ تو اس کا محل ہی نہیں. وہ فقیر تو نہیں ہے، وہ مانگنے والے تو نہیں ہیں، وہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہو سکتے ہیں، وہ اپنی ساری ضروریات خود پوری کر سکتے ہیں، لیکن یہ کہ وہ گر گئے اللہ کی راہ میں، اس کے لیے میں چاہتا ہوں کہ سورہ بقرہ کا جو مقام ہے اس کو آپ اچھی طرح سمجھ لیں. سورہ بقرہ میں آپ کو معلوم ہوگا کہ دو رکوع ہیں ایسے کہ جو انفاق فی سبیل اللہ ہی کے موضوع پر ہیں. اس میں 37ویں رکوع میں یہ آیت آئی ہے کہ اس انفاق فی سبیل اللہ کا سب سے اعلی مصرف کیا ہے، اس کے اولین مستحق کون ہے. ویسے تو آپ کو معلوم ہے، یہ میں منتخب نصاب کے دوران سائل کی جہاں بحث آتی ہے اس میں اس کی تفصیل بیان کر دیا کرتا ہوں کہ اسلام میں سوال کی مذمت ہے، گداگری کو ایک انسٹیٹیوشن کی حیثیت سے اسلام چاہتا ہے کہ ایریڈیکیٹ کیا جائے، اور یہ جو ہمارے ہاں جس طرح کی خیرات بانٹنے کا ایک طریقہ ہو گیا ہے یہ تو در حقیقت اس انسٹیٹیوشن کو تقویت دینے کا موجب ہے، اس کو ایک اسٹیبلش کرنے والی چیز ہے. اس قسم کی گداگری اور اس قسم کی خیرات بانٹنے کی جو کیفیت ہے وہ ہرگز اسلام کی تعلیمات کے مطابق نہیں. بہرحال اس کو ایک طرف رکھیے، لیکن یہاں پر اصل میں کون ہے اس انفاق فی سبیل اللہ کے سب سے بڑھ کر مستحق، اس انفاق کا اصل ہدف کیا ہوگا، یہ آیت نمبر 273 ہے سورہ بقرہ کی، للفقراء الذین احصروا فی سبیل اللہ، ان احتیاج والوں کے لیے جو گر گئے ہوں اللہ کے راستے میں. فی سبیل اللہ سے مراد وہی جہاد ہے فی سبیل اللہ، وہ اس کی جد و جہد میں اب لگے ہوئے ہیں. اب اس میں وہ لوگ بھی آئیں گے جو صرف دین کا علم حاصل کرنے کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیں، وہ جو 300 اصحاب صفہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہتے تھے،
ظاہر بات ہے کہ وہ بھی محنت کر سکتے تھے، وہ بھی کوئی کوشش کر سکتے تھے، معاشی جد و جہد. انہوں نے اپنے آپ کو روک لیا تھا، تھام لیا تھا، باندھ لیا تھا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اور انہی کے ذریعے سے پھر وہ علم پھیلا ہے. انہی میں سے ایک ہے ابو ہریرہ کہ جو حدیث کے پھیلانے کا سب سے بڑا ذریعہ بن گئے صحابہ کرام. حالانکہ کتنی دیر میں آئے ہیں، وہ تو سن 7 میں ایمان لانے والوں میں سے ہے، لیکن ان کی مرویات، ان کی جو روایت کردہ احادیث ہیں، ان کی تعداد صحابہ میں سب سے بڑھ کر ہے. اس لیے کہ وہ تو اپنے آپ کو باندھ کر بیٹھ گئے تھے وہاں، اسی وجہ سے ان کے ذریعے سے وہ علم پھیلا. للفقراء الذین احصروا فی سبیل اللہ، اس میں ہمارے سامنے پھر وہ پورا نقشہ ہوگا، فی سبیل اللہ، جہاد فی سبیل اللہ، اس کے مختلف گوشے، اس کے مختلف شعبے، اس کے لیے لوگوں کی ضرورت، اس کے لیے ہم وقت ہم تن لوگوں کی احتیاج. احصروا فی سبیل اللہ لا یستطیعون ضربا فی الارض، وہ اس سبیل اللہ کی جد و جہد میں محصور ہو کر اس طرح رہ گئے ہیں کہ زمین میں چل پھر نہیں سکتے. یہ ضربا فی الارض جو ہے، وہ زمین میں چلنا پھرنا اپنی معاشی جد و جہد کے لیے، ادھر سے سامان لائے ادھر بیچا، کیونکہ یہ ایک بہت بڑا ذریعہ ہوتا ہے معاشی اپنی ضروریات کے پورا کرنے کا. تو اس کے لیے ضرب فی الارض آتا ہے محاورہ، چلنا پھرنا یعنی بھاگ دوڑ جسے آپ کہتے ہیں. وہ بھاگ دوڑ نہیں کر سکتے اپنی اس معاش کے لیے. یحسبہم الجاہل اغنیاء من التعفف، ناواقف شخص انہیں غنی سمجھتا ہے، اس لیے کہ وہ اپنی عفت اور عزت کی حفاظت کرتے ہیں، اپنی عزت نفس، اس کو وہ کسی کے سامنے دست سوال دراز کرا کے اپنی عزت ہتھیلی پر رکھ کر اس کے سامنے پیش نہیں کرتے، بلکہ وہ تعفف کی وجہ سے، چونکہ وہ سائل نہیں ہے، وہ مانگتے نہیں ہیں، لہذا ناواقف شخص ان کو یہ سمجھے گا کہ یہ غنی ہیں، انہیں کوئی ضرورت نہیں ہے، ان کی کوئی احتیاج نہیں ہے. تعرفہم بسیماہم، ہاں تم ان کو پہچان سکتے ہو ان کو چہروں سے. ظاہر بات ہے کہ اگر کسی کو فاقہ آیا ہوا ہے تو اس کے چہرے پر نمایاں ہوگا. اگر کوئی کسی معاشی پریشانی اور الجھن میں ہے تو وہ اس کے تمام اطوار سے ظاہر ہوگا. لہذا انہیں ڈھونڈو، انہیں تلاش کرو، وہ ہے اصل اس انفاق کے لیے صحیح ہدف. تعرفہم بسیماہم لا یسألون الناس الحافا، وہ لوگوں سے لپٹ کر نہیں مانگتے. یہ ہے وہ گداگری کا انداز کہ لپٹ جاتے ہیں، اور وہ تو اصل میں پیشہ ہے، ایک مزدوری ہے، وہ اپنی اس محنت کی اجرت آپ سے لیتے ہیں کہ جو انہوں نے آپ کا محاصرہ کر کے اور آپ کا گھیراؤ کر کے اور آپ سے لپٹ کر جو کچھ آپ سے نکلوایا ہے اصل میں، تو یہ تو نکلوانے کی ان کی ایک محنت اور مزدوری ہے جس کی اجرت آپ انہیں دیتے ہیں. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ. اب دیکھیے، ایسے لوگوں کو جب آپ کچھ دیں گے تو ایک تو وہ کیفیت اس میں ہوگی کہ جو ہم وہاں پڑھ رہے ہیں سورہ مائدہ میں، وَهُمْ رَاكِعُونَ، ان کو اکڑ کر تو نہیں دیا جائے گا، ان کو کسی احساس برتری کے تحت نہیں دیا جائے گا، بلکہ اس احساس کے تحت دیا جائے گا کہ برتر وہ ہیں، ہم ہیں جو لگے ہوئے ہیں کچھ دھندوں میں، ہم اس میں اس کام میں ہم وقت نہیں آ سکے، ہم اس کام میں ہم تن نہیں آ سکے. یہ وہ ہیں کہ جنہوں نے یہ ہمت کی ہے اور یہ چھلانگ لگائی ہے، تو برتر وہ ہیں نہ کہ ہم، اور وہ اگر قبول کر لیں تو ان کا احسان ہے، نہ کہ ہمارا احسان ان پر کہ ہم انہیں کچھ دے رہے ہیں. ایک تو وہ یوتون الزکات وہم راکعون، اور ایک یہ کہ وہ خالصتاً اخفاء کے ساتھ ہوگا، اس لیے اس کا اشارہ یہاں کر دیا، تنفقوا من خیر فإن اللہ به علیم. جو بھی کچھ تم خرچ کرو گے، جو خیر، جو بھلائی، جو مال، اللہ اس کو جانتا ہے، تمہیں اس کے لیے کہیں اور اعلان کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کا کہیں چرچا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ہے میرے نزدیک اس آیہ مبارکہ میں وَيُوتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ رَاكِعُونَ کے الفاظ میں جو بات آئی. وَمَنْ يَتَوَلَّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالَّذِينَ آمَنُوا، اب یہ مضمون گویا کہ صرف ایک تاکیدی شکل میں آ رہا ہے، دوبارہ تاکید کے لیے، ایمفیسس کے لیے، بات تو پوری ہو چکی ہے. اور جو کوئی اپنی محبت کا یہ تعلق جو ہے قائم کر لے کہ اس کا رشتہ ولایت ہو اللہ سے اور اس کے رسول سے اور اہل ایمان سے،
اب یہاں عبارت میں ایک حذف ہے کہ اب یہ لوگ بنیں گے حزب اللہ، ان سے در حقیقت وہ جماعت اللہ کی پارٹی وہ وجود میں آئے گی، یہ اس کی وہ روح ہے کہ جو اگر اس اجتماعیت میں جاری و ساری ہے تو یہ کوالیفائی کریں گے حزب اللہ کہلانے کے لیے، اور اس کے بعد فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ، یعنی ترکیب یوں ہے، حذف کھول دیا جائے، وَمَن يَتَوَلَّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالَّذِينَ آمَنُوا فَأُولَئِكَ حِزْبُ اللَّهِ وَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ، تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اللہ کی پارٹی بنیں گے، اور جان لو کہ بہرحال غالب آ کر رہے گی اللہ کی پارٹی، غلبہ پھر انہی کے لیے ہوگا، لیکن اس کے لیے کوالیفائی کرنے کے لیے وہ پری کوالیفیکیشن جو ہوتا ہے معاملہ، کہ ٹینڈر بھی کہیں دینا ہے تو پری کوالیفیکیشن پہلے ہوگی، تو یہ اصل میں اس ٹینڈر کے لیے پری کوالیفیکیشن ہے کہ انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون وَمَن يَتَوَلَّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالَّذِينَ آمَنُوا فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ، اصل مضمون تو اس میں پورا ہو گیا، لیکن اب اس کی شرح دیکھ لیجئے، زیادہ تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہوگی، سورہ مجادلہ کی آیات میں، یہاں ذرا اب حزب اللہ کے مقابلے میں تورف الاشیاء باسدادہا کے اصول کے تحت حزب الشیطان کا کانسیپٹ بھی لایا جا رہا ہے، کہ ظاہر بات ہے کہ یہاں صرف حزب اللہ نہیں ہے، حزب الشیطان بھی ہے، مقابلہ ہے، یہ تو مارکہ برپا ہے، ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تائم روز چراغ مصطفی سے شرار بولہوی، یہ کشمکش جو ہے یہ دو پارٹیوں کے مابین ہے، ایک حزب اللہ ہے تو مقابلے میں حزب الشیطان بھی ہے، اب اس حزب الشیطان کا ایک حصہ تو وہ ہے جو بالکل ظاہر و باہر ہے، سامنے ہے، مد مقابل ہے، جو سامنے سے وار کر رہا ہے، لیکن ایک ایلیمنٹ ہوتا ہے خود مسلمانوں میں جو ان کا ایجنٹ بنتا ہے، یہ مارے آستین ہے، یہ کون سا ایلیمنٹ ہے جس نے اس حزب الشیطان، وہ کھلم کھلا قانونی سطح پر بھی جو کافر ہے، مد مقابل ہے، اس کے ساتھ کوئی رشتہ اخوت ابھی جوڑ رکھا ہے، کوئی محبت کا تسمہ ابھی لگایا ہوا ہے، اگر ان کے ساتھ محبت کے کوئی تسمے لگے رہ گئے ہیں، اگر کوئی رشتہ اخوت باقی رہا ہے، تو یہی ہے پوٹینشل سورس آف ویکنس اس حزب اللہ کے لیے، یہی سے خدشہ ہے، یہی ہے گویا کہ اس فصیل کا رکھنا کہ جن میں کسی بھی وقت جو ہے وہ غنیم جس کے ذریعے سے داخل ہو سکتا ہے، لہذا ان آیات میں پہلے تو ان منافقین کا کردار بیان ہوا ہے، اب ہم نے جب اس کو منافق قرار دیا تو اس سے ایک حجاب آ جائے گا آپ کے دل پر کہ یہ تو منافقوں کی بات ہوئی، لیکن منافق جو ہے ان کے ماتھے پر لکھا ہوا نہیں ہوتا تھا کہ یہ منافق ہیں، قانوناً وہ مسلمان تھے، لہذا یہ نہ سمجھیے کہ ہمارے اندر یہ کیفیت نہیں ہو سکتی، یہ تو حقیقت نفاق پر جو میرے مفصل دروس ہیں ان میں سب سے زیادہ جس نقطے کو میں ایمفیسائز کرتا ہوں وہ یہی ہے، تو اسے پھر ذہن میں تازہ کر لیجئے کہ یہ نہ سمجھیے کہ کوئی علیحدہ کیٹیگری ہے، بلکہ یہ ہوتے گڑبڑ ہی ہے مسلمانوں میں، انہی کی صفوں میں ہوتے ہیں یہ ففتھ کالمسٹ، انہی میں ہوتے ہیں یہ جو غنیم کے جو ایجنٹ بن جاتے ہیں، اس لیے کہ کوئی نہ کوئی رشتہ محبت و اخوت جو ہے، کوئی سابقہ دوستی تھی، کوئی سابقہ رشتہ داری تھی، کوئی آپس کا کبھی کوئی معاملہ رہا تھا، کوئی آپس میں حلیف تھے، ایک دوسرے کے حمایتی تھے، اور شعوری طور پر ان بندھنوں کو کاٹا نہیں ہے، نتیجہ یہ ہے کہ یہ ہے پوٹینشیل سورس آف ڈینجر، پوٹینشیل سورس آف ویکنس اس حزب اللہ کے لیے کہ کہیں اندر ہی اندر اس راستے سے غنیم در نہ آئے، اب دیکھیے ان آیات کو، الم ترى الى الذين تولوا قوما، کیا تم نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو جو یہ رشتہ ولایت و اخوت و محبت قائم کیے ہوئے ہیں ایک ایسی قوم سے، غضب اللہ علیہم، جن پر اللہ کا غضب بالکل ظاہر و باہر ہے، جو اس لائن کے اس پار کھڑے ہیں ان میں کیا شک و شبے کی بات ہے، یعنی ان کے تعلقات کفار کے ساتھ ہیں، اعداء اللہ کے ساتھ ہیں، کھلم کھلا ڈکلیئرڈ جو اپوننٹس ہیں ان کے ساتھ ہیں، الم تر الی الذین تولوا قوما غضب اللہ علیہم ما هم منکم ولا منہم،
یہ جو لوگ ہیں یہ نہ تم میں سے ہیں نہ ان میں سے ہیں، یہ ہیں وہ منافقین، لا الہ الا ہو ولا الہ الا ہو، شامل تمہاری صفوں میں ہے، رشتہ محبت ان سے ہے تو نہ ان کے ہیں نہ ان کے ہیں، لا الہ الا ہو ولا الہ الا ہو، نہ یہ ان کی طرف ہے نہ ان کی طرف ہے، مذبذبین بین ذالک، وہ بیچ میں کچھ لٹک کر رہ گئے ہیں، مذبذب ہو کر رہ گئے ہیں. ویحلفون علی الکذب، یہ نفاق کی اہم علامت، وہ قسمیں کھاتے ہیں جھوٹ پر، وہم یعلمون، اور وہ جان بوجھ کر قسم کھاتے ہیں جھوٹی. نفاق میں تو ہو سکتا ہے کہ وہ غیر شعوری نفاق ہو، لیکن جھوٹی قسم جب آدمی کھا رہا ہوتا ہے تو وہ تو غیر شعوری نہیں ہوتی، وہ تو اس کو معلوم ہے کہ اعد اللہ لہم عذابا شدیدا، یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے شدید عذاب فراہم کیا ہوا ہے، تیار کیا ہوا ہے. انہم ساء ما کانوا یعملون، بہت ہی برا طرز عمل ہے جو انہوں نے اختیار کیا ہے. یہ تقریباً وہی الفاظ آ رہے ہیں کہ جو سورہ منافقون میں موجود ہیں، انہم ساء ما کانوا یعملون، اتخذوا ایمانہم جنۃ، پھر وہی سورہ منافقون والے الفاظ، انہوں نے اپنی قسموں کو اپنی ڈھال بنا لیا ہے. فصدوا عن سبیل اللہ، تو یہ خود بھی رکتے ہیں اور دوسروں کو بھی روکتے ہیں. صدہ یا سدو فعل لازم بھی ہے اور فعل متعدی بھی ہے، خود رکنا بھی اس کے معنی ہے اور دوسروں کو روکنا بھی، خود بھی رکتے ہیں اللہ کے راستے سے اور دوسروں کو بھی روکتے ہیں. فلہم عذاب مہین، ان کے لیے ہے بہت ہی اہانت آمیز رسوا کن عذاب. لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا، ہرگز ان کو بچا نہ سکیں گے نہ ان کے مال نہ ان کے یہ اولادیں اللہ کے عذاب سے کچھ بھی. اولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون، یہ جہنمی ہیں اور اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. یوم یبعثہم اللہ جميعا، اس دن جس دن کہ اللہ ان کو اٹھائے گا سب کو. فیحلفون له کما یحلفون لکم، تو یہ اس کے سامنے بھی ویسی ہی قسمیں کھائیں گے جھوٹی جیسے کہ تمہارے سامنے کھاتے ہیں. ظاہر بات ہے عادت پختہ ہو چکی جھوٹی قسمیں کھانے کی، تو جو عادت پختہ ہو چکی دنیا میں جھوٹی قسمیں کھا کھا کر، جو ان کی طبیعت ثانیہ بن چکی ہے، وہ وہاں پر بھی اس کا ظہور ہوگا. یحلفون فیحلفون لہ کما یحلفون لکم یحسبون انہم علی شیء، اور وہ سمجھیں گے کہ ان کا بھی کوئی موقف ہے، کہیں پر وہ بھی کھڑے ہیں، کوئی ہے زمین ان کے پاؤں تلے بھی. الا انہم ہم الکاذبون، آگاہ ہو جاؤ کہ حقیقت میں وہی جھوٹے ہیں. استحوذ علیہم الشیطان، شیطان نے در حقیقت ان کو گھیر لیا ہے، ان کے اوپر وہ چھا گیا ہے. فانساہم ذکر اللہ، اور ان کو غافل کر دیا ہے اللہ کی یاد سے. اولئک حزب الشیطان، یہ ہے شیطان کی پارٹی. الا ان حزب الشیطان هم الخاسرون، آگاہ ہو جاؤ کہ بالآخر یہ شیطان کی پارٹی جو ہے اسی کو خسارے میں رہنا ہے، بربادی اسی کی ہے، تباہی اسی کی ہے، ہلاکت اسی کی. اب یہ حزب الشیطان کون ہے؟ یعنی ایک حزب الشیطان تو کھلم کھلا ہے، وہ جو سامنے سے آ رہا ہے، مقابلہ کر رہا ہے، سامنے سے چیلنج کر رہا ہے، وہ ابو جہل ہے، وہ ولید بن مغیرہ ہے، وہ ابو لہب ہے. ایک وہ ہے کہ جو اندر سے مارے آستین بن کر ان کے ساتھ رشتہ اخوت استوار کیے ہوئے ہیں، ابھی تک اس نے یکسو ہو کر اپنے ان دلی تعلق اور دلی محبت کے رشتوں کو کاٹا نہیں ہے. یہ ہے در حقیقت جو چھپے ہوئے دشمن ہیں، یہ مارے آستین ہیں، یہ بھی اسی حزب الشیطان کا جز ہے، یہ بھی اسی کا حصہ ہے، اگرچہ بظاہر تمہاری صفوں میں داخل ہے. اب اس پس منظر میں حزب الشیطان کا ذکر کرنے کے بعد اب آیا حزب اللہ کا ذکر. ان الذین یحادون اللہ ورسولہ اولئک فی الاذلین، ابھی یہ اسی حزب الشیطانی کا ذکر ہے. یقیناً وہ لوگ جو دشمنی رکھتے ہیں اللہ سے اور اس کے رسول سے، وہی ہیں کہ جو نہایت ذلیل ہو کر رہیں گے، یہ سب سے زیادہ پست ہو کر رہیں گے، سب سے زیادہ جو ہے خائب و خاسر یہی ہو کر رہیں گے. کتب اللہ لاغلبن انا ورسلی، اس لیے کہ اللہ نے تو یہ طے کیا ہوا ہے، یہ طے شدھ ہے، یہ فیصلہ ہے. البتہ فیصلے کا ظہور کب ہوگا یہ بات دوسری ہے، اس میں ابھی کتنی دیر لگے گی اور اس دیر میں کتنی آزمائشوں سے اہل ایمان دو چار ہو جائیں گے، یہ مسئلہ علیحدہ ہے.
بالآخر اللہ اس کا رسول غالب آ کر رہیں گے. یہ رسولوں کے باب میں اللہ تعالیٰ کی ایک بڑی مستقل سنت ہے کہ اللہ کے رسول جو ہیں ان کے ساتھ یہ اللہ تعالیٰ کا پختہ وعدہ ہے یا ان کے ضمن میں اللہ کا یہ پختہ فیصلہ ہے. رسول کبھی مغلوب نہیں ہو سکتا. ہاں جو نبی ہو وہ مغلوب ہو سکتا ہے, رسول نہ ہو. البتہ رسول جو ہو اس کے مغلوب ہونے کا کوئی سوال نہیں. یہ ایک اہم نقطہ ہے, اس کی تفصیل کا یہ موقع نہیں ہے. ہمارے اس منتخب نصاب کے مضمون اور اس کے جو موضوعات ہیں اس سے اس کا تعلق نہیں. کتب اللہ لاغلبن انا ورسلی ان اللہ قوی عزیز, یقیناً اللہ تعالی قوی ہے, توانا ہے, قوت والا ہے, عزیز ہے, زبردست ہے, فعال لما یرید ہے, جو چاہے کر گزرنے والا ہے. لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر, تم ہرگز نہیں پاؤ گے ان لوگوں کو جو حقیقتاً ایمان رکھتے ہو اللہ پر اور یوم آخر پر. یوادون من حاد اللہ, ودا یمدو, محبت کرنا, اسی سے ہم رشتہ مودت کہتے ہیں, محبت, مودت, رافت. اب یہ الفاظ ایک دوسرے کے قریب آ جاتے ہیں, رفاقت, رافت, مودت, محبت. بلکہ سورہ حدید کے درس میں یہ بات واضح ہوگی کہ رافت اور رحمت یہ ایک قبیل کی شے ہے اور مودت و محبت یہ ایک قبیل کی شے ہے. ان دونوں کے درمیان مناسبت ہے. لا یوادون من حاد اللہ, نہ پاؤ گے تم کہ وہ لوگ کہ جو واقعتاً اللہ پر اور اس کے اور یوم آخر پر ایمان رکھتے ہو کہ وہ محبت کرتے ہوں, ان کا قلبی رشتہ جو ہے محبت کا وہ ان لوگوں سے ہو جو اللہ سے اور اس کے رسول سے دشمنی رکھتے ہوں. یہ اس کو ذرا نوٹ کر لیجئے, اس لیے کہ اسی کی شرح پھر سورہ ممتحنہ کی ان دو آیات سے جن کا میں نے اضافہ کیا ہے ان سے سامنے آئے گی. جو لوگ بھی اللہ اور اس کے رسول سے عناد رکھتے ہوں, دشمنی رکھتے ہوں, بغض رکھتے ہوں, عداوت رکھتے ہوں, تو حقیقی ایمان رکھنے والے, یہاں رسول پر ایمان کا ذکر نہیں کیا, اس لیے کہ رسول تو محبت یا نفرت کا جو ظاہری طور پر جو ہدف بن رہا ہے وہ تو رسول کی ذات ہے. لہذا یہاں اللہ پر ایمان, یوم آخر پر ایمان, اس کو نمایاں کیا. لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ ولو کانوا آباہم, خواب ان کے باپ ہی ہوں, او ابناہم یا ان کے بیٹے ہوں, او اخوانہم یا ان کے بھائی ہوں, او عشیرتہم یا ان کے عزیز اور رشتہ دار ہوں. بالکل وہی مضمون آ گیا, صرف مثبت اور منفی اسلوب کا فرق رہ گیا. قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادہا ومساکن ترضونہا, وہ جو رشتہ داریاں تھیں علائق دنیاوی ان کو جس فہرست میں وہاں لائے تھے وہی فہرست یہاں ہے, سوائے یہ کہ ازواج کا ذکر یہاں نہیں کیا گیا, باقی چاروں لفظ وہی ہیں, باپ, بیٹے, بھائی, رشتہ دار, خواہ وہ کتنے ہی قریبی عزیز ہوں ان کے ساتھ محبت کا رشتہ باقی نہیں رہ سکتا اگر وہ ایمان باللہ اور ایمان بالآخرہ دل میں جاگزی ہو چکا ہے. اولئک کتب فی قلوبہم الایمان وایدہم بروح منہ, یہ ہیں وہ لوگ کہ جن کے دلوں میں اللہ نے ایمان کو جمع دیا ہے. لفظی ترجمہ کیا ہوگا؟ لکھ دیا ہے. اب یہ لکھ دینا جو ہے کسی چیز کو, جیسے آپ کہتے ہیں کہ میرے دل میں کھدی ہوئی ہے یہ بات, میرے دل میں نقش ہے یہ بات. اب یہ نقش کا لفظ بہترین ہوگا اس کے لیے کہ یہ ایمان ان کے دل میں نقش ہو چکا ہے, اس لیے کہ جب آپ لکھتے ہیں تو نقوش ہیں کہ جو صفحہ قرطاس کے اوپر آپ کی اس کتابت کے ذریعے سے حویدہ ہوتے ہیں. اللہ نے ان کے دلوں پر ایمان کو نقش کر دیا ہے. اولئک کتب فی قلوبہم الایمان وایدہم بروح منہ, اور ان کی تائید کی ہے اپنی طرف سے ایک روح کے ساتھ. اب یہ روح جو ہے یہ اس وقت نہیں ہے بالکل, ذہن میں رکھیے. ویسے تو ہماری بحث میں آتا رہا ہے کہ فرشتہ بھی روح, روح انسانی بھی روح, وہی بھی روح, اور یوں سمجھیے روح و ریحان و جنت نعیم. یہ جو لفظ ہے ریح, ہوا, یہ بھی اسی مادے سے ہے, اس لیے کہ الف واو اور یہ تو حروف علت ہے, بدلتے رہتے ہیں.
اسی مادے سے راحت ہے، راحت روح، یعنی ایک احساس انسان کو ہو انشراح کا، مسرت کا، انبساط کا، جو اسلام کی نشأت ثانیہ میں ایمان کی حقیقت کے ضمن میں جو الفاظ میں لایا ہوں کہ معرفت حق کی کے نتیجے میں ایک انبساط، ایک مسرت، ایک امن، ایک سکون کی کیفیت کا احساس، تو یہ وہ فیضان روحانی ہے، ایدہم بروح منہ، یہ وہ فیضان روحانی انہیں حاصل ہوتا ہے، انہیں بظاہر دیکھتے ہیں دیکھنے والے کہ مشکلات میں ہیں، مصائب میں ہیں، یہ لوگوں کے نرغے میں آ گئے ہیں، لوگوں کی دشمنیوں اور عداوتوں کا یہ مرکز بن گئے ہیں، لیکن خود ان کو جو اپنی باطنی ایک راحت میسر ہوتی ہے، جو امام ابن تیمیہ کے الفاظ ہیں، جب وہ جیل میں تھے تو وہ کہا کرتے تھے ان جنتی معی، میری جنت میرے ساتھ ہے، تم مجھ سے اسے چھین نہیں سکتے. انسان کے اگر دل میں امن ہے، سکون ہے، چین ہے، راحت ہے، اللہ تعالیٰ کی محبت کی وجہ سے انبساط ہے، تو اگر اس کے جسم کے اوپر کوڑے بھی پڑ رہے ہوں تو اس کا وہ باطنی سکون درہم برہم نہیں ہوتا. یہ ہے وہ فیضان روحانی، یہ بھی اس کا مطلب ہو سکتا ہے، اور یہ کہ ایدہم بروح من، اپنے ملائکہ کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ ان کی تثبیت کا ذریعہ فرماتا ہے، یہ بھی اس کا مفہوم ہوگا. اس لیے کہ یہ مضمون ہمارے اس منتخب نصاب میں ہے، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکۃ ولا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون. تو وایدہم بروح من ویدخلہم جنات تجری من تحت الانہار، اور داخل کرے گا انہیں ان باغات میں جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، خالدین فیہا، رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیش. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، یہ وہی ہے، یحبہم ویحبونہ، یہ جو رشتہ موالات ہے یہ باہمی ہے، دو طرفہ ہے، محبت ہے دو طرفہ ہے، دونوں طرف ہے آگ برابر لگی ہوئی، یہ یک طرفہ بات نہیں ہے. اسی طرح باہمی رضا کا معاملہ بھی دو طرفہ ہے، رضی اللہ عنہم، راضی ہو گیا اللہ ان سے، ورضوا عنہ، اور وہ راضی ہو گئے اس سے. یہ جو اللہ سے راضی ہونے کا معاملہ ہے، یہ آخرت میں جا کر تو ہوگا ہی بتمام و کمال، اس دنیا میں رہتے ہوئے بھی جو لوگ، جس کو کہ ہم نے سورہ تغابن میں سمجھا ہے کہ جو مقام رضا ہے، جو اس پر فائز ہو جاتے ہیں، وہ اس دنیا میں رہتے ہوئے بھی اللہ سے راضی رہتے ہیں، جس حال میں بھی وہ رکھے وہ راضی برضائے رب رہتے ہیں. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ اولئک حزب اللہ، یہ ہے پری کوالیفیکیشن، یہ ہے اللہ کی پارٹی، یہ ہے اللہ کی جماعت، یہ ہے وہ جن پر کہ وہ اقبال نے شعر کہا ہے بہت پیارا کہ اللہ کو پامردی مومن پہ بھروسہ، ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا، دنیا کو ہے پھر مار کے روح و بدن پیش. یہ مادیت اور روحانیت وہ جو ورسس کے حساب سے ہم دیکھتے رہے، خدا ورسس کائنات، روح ورسس جسم اور مادہ، حیات اخروی ورسس حیات دنیاوی، دنیا کو ہے پھر مار کے روح و بدن پیش، تہذیب نے پھر اپنے درندوں کو ابھارا. تہذیب ہے بظاہر لیکن درندگی اور شیطنت کا ننگا ناچ ہے جو دنیا میں ناچا جا رہا ہے، تمدن کے نام پر، تہذیب کے نام پر، ثقافت کے نام پر، بے حیائی کا ناچ، درندگی کا ناچ. لیکن اللہ کو پامر دیے مومن پہ بھروسہ، ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا. تو فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ اولئک حزب اللہ الا ان حزب اللہ هم المفلحون، آگاہ ہو جاؤ کہ بالآخر فلاح جو ہے، کامیابی جو ہے، اب یہ فلاح کا مفہوم کیا ہے، یہ اس منتخب نصاب میں تیسرے حصے کے پہلے سبق میں پہلی بحث یہی آتی ہے، قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، اس کی یہاں تفصیل کا موقع نہیں ہے. اب اس کے ساتھ صرف ان دو آیات کا ترجمہ ذہن میں لے آئیے جو میں نے مزید اس میں شامل کی سورہ ممتحنہ کی، کہ اس میں بھی ایک فطری تدریج ہے جس کو کہ شریعت پیش نظر رکھتی ہے. یہ کتاب ہدایت ہے، کتاب فطرت ہے، تو فطری چیزوں کو یہ اومٹ نہیں کرتی، کہ اس میں ایک فرق رہے گا، گر حفظ مراتب نہ کنی زندگی، سب کافر برابر نہیں، سب مسلمان برابر نہیں، مسلمانوں میں منافق بھی ہیں کہ جو ان کے ایجنٹ ہیں، ففتھ کالمسٹ ہیں،
جو حزب الشیطان کا ایک حصہ ہے کہ جو تمہاری صفوں میں ہے. کفار میں بھی کچھ ایسے ہیں جو انتہائی بغض رکھتے ہیں, دشمنی رکھتے ہیں, مزاحم ہو رہے ہیں, آڑے آ رہے ہیں, مخالفت کر رہے ہیں, اور ایک وہ ہیں جو کچھ نیوٹرل ہیں, وہ بھی نہ ادھر ہیں نہ ادھر ہیں, وہ تم سے لڑ نہیں رہے, تمہارے راستے میں رکاوٹ نہیں بن رہے, بلکہ شاید وہ ویٹ اینڈ سی پر عمل پیرا ہو کہ ذرا تیل دیکھو, تیل کی دھار دیکھو, ابھی دیکھو کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. تو جو اس طریقے سے تمہارے مد مقابل نہ ہو گئے ہو, ان سے اللہ تعالیٰ تمہیں نہیں روکتا. لیکن کس چیز سے نہیں روکتا؟ رشتہ مودت کا ذکر وہاں نہیں آیا کہ محبت کر سکتے ان سے, نہیں. ہاں, ان کے ساتھ کچھ نیکی کا تعلق, کچھ عدل و انصاف کا معاملہ, قسط اور بر, اگر وہ کی محتاج ہے تو اسے کچھ دے دینا, وہ غریب ہے تو اس کی مدد کر دینا, وہ تکلیف میں ہے, وہ آیائے بر کو ذہن میں رکھیے, ولکن البر, وہ طرز عمل جو ہے وہ ان کے ساتھ اختیار کیا جا سکتا ہے. صرف ترجمہ پڑھ لیجئے. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين, اللہ تعالیٰ نہیں روکتا تمہیں ان لوگوں کے بارے میں جنہوں نے نہ تم سے دین کے معاملے میں جنگ کی, ولم يخرجوكم من دیارکم, نہ تمہیں انہوں نے تمہارے گھروں سے نکالا, اس سے کہ ان تبروہم وتقسطوا الیہم, کہ تم ان کے ساتھ کوئی نیکی کا, حسن سلوک کا معاملہ کرو, کوئی انصاف کی بات کرو. ان اللہ یحب المقسطین, اللہ تعالیٰ تو مقسطین کو پسند فرماتا ہے. انما ینہاکم اللہ, اللہ تعالیٰ تمہیں روکتا ہے, منع فرماتا ہے, عن الذین قاتلوکم فی الدین واخرجوکم من دیارکم, ان لوگوں سے کہ جنہوں نے تم سے دین میں جنگ کی ہے اور تمہیں تمہارے گھروں سے نکالا ہے, وظاہروا علی اخراجکم, اور انہوں نے گٹھ جوڑ کیا ہے تمہارے نکالنے پر, ان تولوہم, اب یہاں لفظ ولایت آیا کہ تم ان سے رشتہ محبت, رشتہ ولایت استوار کرو, ومن یتولہم فاولئک ہم الظالمون, اور جو لوگ ان سے رشتہ ولایت استوار کریں گے, ان سے دوستی کا تعلق رکھیں گے, تو بلا شک و شبہ وہ لوگ ظالم ہوں گے. اور یہ ظالم کا لفظ قرآن کی اصطلاح میں بڑا سخت ہے, یہ عام طور پہ جو ہمارے ہاں ظالم وہ نہیں, بلکہ یہ تو مشرک, یوں سمجھیے کہ سب سے بڑی شے جو ہے وہ شرک ہے, اور ظلم جو ہے جب لفظ آئے بغیر کسی اور یعنی اس کے لیے قرینہ موجود نہ ہو تو شرک, ظلم کے معنی شرک اور ظالم کے معنی مشرک. اعاذنا اللہ من ذالک. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات مصدق الحکیم.